السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میلاد کیا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا میں تشریف آوری کا ذکر کرنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حسن و جمال بیان کرنا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نعتیں پڑھنا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام پیش کرنا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معجزات و کمالات کا ذکر کرنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فضائل والی آیات اور حدیث لوگوں کو بتانا، لوگوں کے دلوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت پیدا کرنا، نئی نسل کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پہچان کرانا، غیر مسلموں کے سامنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان و شوکت کا اظہار کرنا، اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے رزق میں سے لوگوں کو کھانا کھلانا۔ یہ میلاد، پیار محبت سے اس ویڈیو کے شیئر کریں۔ جزاک اللہ۔